वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे जो बहस आजकल हम सियासत में सुन रहे हैं। कुछ दिन पहले मोहसिन नकवी साहब ने ये बयान दिया कि सिस्टम जो है वो कोलैप्स कर गया है। उन्होंने ये नहीं कहा कि कोलैप्स कर रहा है, उन्होंने कहा कोलैप्स कर गया है, और उन्होंने उसका एक हम कह सकते हैं सलूशन भी दिया। उन्होंने कहा नए सूबे या नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बन जाएं, डिलीवरी और गवर्नेंस जो है लोगों के दरवाजे या दहलीज पर पहुंचेगी तो ही मुल्क में किसी चीज़ का भी फ़र्क पड़ेगा। वो तो ये बयान दे के हम कह सकते हैं कि एक तरफ हो गए, मगर अब बहस जो है वो चल पड़ी है। काबीना के बहुत से लोग जो मेंबरान हैं, कैबिनेट मेंबर्स हैं, उन्होंने भी इंडोर्स कर दिया मोहसिन नकवी साहब की बात को, ये जाने बगैर कि वज़ीर आज़म साहब या हुकूमत का इस पे क्या मौक़िफ़ है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ तो बहुत वाज़ेह है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का भी बयान जो एक दो बयान सामने आए, उन्होंने भी इस मौक़िफ़ की तायीद की किसी हवाले से। मगर ये बहस सिर्फ़ एक सियासी बहस नहीं है, इसकी एक तारीख़ भी है। तारीख़ के साथ इसका ताल्लुक़ कॉन्स्टिट्यूशन या आइन से भी है। तारीख़ पे अगर नज़र डाली जाए तो ये बताना ज़रूरी है कि जो सूबे इस वक्त पाकिस्तान का हिस्सा हैं, इन सूबों ने ख़ुद वोट किया पाकिस्तान के हक़ में इन अ वे, और फिर पाकिस्तान जो है वो बना। और इसके साथ साथ जो आइन पाकिस्तान का हमारे सामने मौजूद है, उसके अंदर बहुत एक सख्त शराइत हैं नए सूबे बनने के लिए। उस आइन में न सिर्फ पार्लियामान से बल्कि जो रेलेवेंट सूबाई असम्बली है उससे भी 2/3 मेजॉरिटी में रेजोल्यूशन पास होगी तो नए सूबे बन सकते हैं। हम भारत का बिल्कुल एग्ज़ाम्पल तो यहाँ देते हैं बहुत से लोग, मगर ये वाज़े करना ज़रूरी है कि भारत का जो आइन है उसमें नए सूबे बनाने का जो एक तरीक़ाकार है वो बहुत फ़र्क है पाकिस्तान के आइन से। सो इस वजह से भी पाकिस्तान में नए सूबे सच नहीं बने जिस तेज़ी से हम कह सकते हैं भारत में बने हैं। मगर क्या इसको तब्दील करने की ज़रूरत है, और अगर ज़रूरत है तो ये तब्दीली जो है इसका कौन तयन करेगा और कैसे करेगा? ये जो सब इश्यूज़ हैं, तारीख़ी पस मंज़र इसका क्या है, कानूनी क्या है, किस तरह ये हो सकता है या नहीं होना चाहिए, लोकल गवर्नमेंट से मसला हल होगा या नए इंतज़ामी यूनिट्स, और नए इंतज़ामी यूनिट और नए सूबों में फ़र्क क्या होता है, इस पे बात करने के लिए आज हमने दावत है इल्हान नियाज़ साहब को। ये एक बहुत मशहूर तारीख़ दान यानी कि हिस्टोरियन हैं, कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से इनका ताल्लुक़ है, और हमें जॉइन किया अब्दुल मुईज़ जाफ़री साहब ने। ये एक माहिर क़ानून है। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। इल्हान साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। जो तारीख़ है पाकिस्तान बनने की, उसमें क्योंकि सूबों का कहा जाता है कि एक बहुत अहम रोल था, और ये बहुत मुख्तलिफ है भारत की तारीख़ से इन अ वे, तो ज़रा ये अगर आप इस पे थोड़ी सी रोशनी डालें तो फिर हम गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। जी थैंक यू। आसिफा, पहली चीज़ तो ये है कि जो पाकिस्तान के आज जो 4 मेन प्रोविंसेस हैं, ये बेसिकली 1 यूनिट को जब ख़त्म किया गया तो तब ये बने हैं। तो उससे पहले 1 यूनिट से पहले जो हमारे पास मुख्तलिफ यूनिट्स थे वेस्ट पाकिस्तान के हिस्से में, वो आज से बहुत ज़्यादा थे। यानी कि बहावलपुर भी अलहदा था, खैरपुर भी अलहदा था, स्वात भी अलहदा था, फिर बलूचिस्तान स्टेट्स यूनियन भी था। सो बेसिकली हमारे पास काफ़ी ज़्यादा यूनिट्स थे वेस्ट पाकिस्तान में। और उस ज़माने में जो हमारे तब के जो इस्टेब्लिशमेंट के लीडर्स थे, उन्होंने ये समझा कि ये बहुत अनविल्डी है, तो हम इसको एक ही बड़ा प्रोविंस जो है बना देंगे विथ लाहौर एज दी कैपिटल। जब 1 यूनिट जो है को याया खान ने ख़त्म किया, उसके ऊपर उन्होंने कमेटी बिठाई, कमेटी की डिटेल रिपोर्ट भी आई कि जी हम किस तरह से करेंगे। तो फिर जो पाकिस्तान के जो आज के जो सूबे हैं वो इमर्ज करते हैं। तो पाकिस्तान के जो आज के सूबे हैं ये बेसिकली 1970s के बनाए हुए हैं। तो कोई ऐसा यानी कि हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आप कहेंगे कि जी ये हमेशा से इसी यानी कि सूरत में सूबे थे और हमेशा के लिए रहेंगे। मगर हमारा जो सबसे बड़ा मसला है, यही जो तारीख से आता है, वो ये है कि हमने अपनी जो लोकल टियर है हुक्मरानी की और एडमिनिस्ट्रेशन की, उसको हमने बिल्कुल ही जो है वसाइल से स्टाफ कर दिया है।
تو اگر آپ لیٹ سے چین کو دیکھیں، چین میں صرف 22 صوبے ہیں، ان کی 1.4 ارب آبادی ہے، مگر چین کا جو تقریباً 80% جو حکومت کا خرچہ ہوتا ہے وہ لوکل گورنمنٹس کرتی ہیں۔ پاکستان میں یہ صرف 5% ہے۔ جب جنرل مشرف تھے تو بڑا انہوں نے دعویٰ کیا لوکل گورنمنٹ کا، ٹرو ڈیموکریسی کا وغیرہ، اور اس زمانے میں جو ہماری جو لوکل گورنمنٹس کی شیئر تھی اوور آل بجٹری ایکسپینڈیچر میں، وہ تقریباً 10% تک چلی گئی تھی۔ پھر ظاہری بات ہے 2008 کے بعد جب سے جو ہے جمہوریت بحال ہوئی پاکستان میں، تو جو پروونشل لیول کے سیاستدان ہیں انہوں نے بیسکلی لوکل گورنمنٹ کے نظام کو نہیں چلنے دیا۔ تو اب جو ہے یہ دوبارہ سے اس طرح کی آئی ہے ایڈوائس کہ جی اب ہم جو ہے نئے صوبے بنائیں گے۔ بیسکلی جو ہمارا انتظامی ریاست کا جو سٹرکچر ہے وہ اتنا روٹن ہے کہ آپ اگر 30 صوبے بنائیں گے یا 25 صوبے بنائیں گے یا 10 صوبے بنائیں گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ نے جو ہے 10-15-20 چیف منسٹرز بٹھانے ہیں، ان کے نیچے 10-15-20 چیف سیکرٹریز بٹھانے ہیں، تو جو ٹاپ ٹیئر ہے وہ بہت ہیوی ہو جائے گا، نیچے سے سروس ڈیلیوری پھر بھی ہم سے کوئی بھی نہیں ہونی، بیکاز اس کام پہ تو بالکل بیسکلی ٹھیک۔ ہمارے تمام سٹیک ہولڈرز ہیں انہوں نے قسم کھائی ہوئی ہے کہ ہم نے وہ کام نہیں کرنا جس سے ایکچولی جو ہے عوام کو کچھ فائدہ ہو۔ معیز جعفری صاحب، آپ نے الہان صاحب کی بات سنی، انہوں نے تاریخ کے اوپر بھی روشنی ڈالی، اور جو ہمارا اصل مسئلہ ہے گورننس کا، رولنگ ایلیٹ کا، رادر دین کے اسٹرکچر کیا ہونا چاہیے۔ بٹ معیز جعفری صاحب، ذرا اگر تھوڑا سا آپ یہ جو ہمارا آئین میں قدغنیں ہیں نئے صوبے بنانے پہ، ان پر بھی روشنی ڈالیں، اور تھوڑا جو قانون اور آئین کہتا ہے لوکل گورنمنٹس کے حوالے سے اس پہ بھی بات کریں۔ جی بہت شکریہ عارفہ صاحبہ۔ دیکھیں، ہمارا آئین ایک صوبے کی جو باؤنڈریز ہیں ان کو اگر ری ڈرا ہونا ہے تو 2/3 اکثریت کا اس صوبے کی اسمبلی سے متفقہ اس حوالے سے ریزولوشن پاس ہونا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ رد و بدل آئین کے اندر ان اٹ سیلف جو کیا جائے گا ایک نیا صوبہ بنانے کے لیے، اس کے اندر 2/3 اکثریت وفاق کے اندر بھی پھر ہونا ضروری ہے۔ یہ ہماری اس سے زیادہ بڑی ریسٹرکشن اور کسی بھی کام کرنے کے اندر نہیں ہے۔ ہمارے ہاں اگر تو ہم سمجھیں کہ یہ گورننس کا مسئلہ ہے، اور اگر گورننس کا مسئلہ ہم محسن نقوی صاحب کے کہے کو نہ مانیں، کیونکہ محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ حل کے مطلب حل کے حصے سے زیادہ وہ مسئلے کا حصہ ہیں اس وقت جو اس ملک میں ہے۔ اگر ہم حل کی طرف دیکھیں، اگر ہم مانیں کہ غیر سیاسی مبصرین بھی اور سیاسی کامنٹیٹرز دونوں کہتے ہیں کہ سروس ڈیلیوری کا اس ملک میں مسئلہ ہے، تو اس کا حل قانونی طور پہ نئے صوبے نہیں ہیں۔ نئے صوبے، جس طرح پروفیسر الہان ناز صاحب نے کہا کہ نئے صوبے جو ہیں وہ مزید ڈیلیوری کو مشکل کریں گے، مزید ڈیلیوری کو آسان نہیں کریں گے۔ نئے صوبوں کی جو اس وقت مانگ ہے یا کسی بھی وقت مانگ اٹھی ہے وہ طاقت سے ریلیٹڈ ہے، وہ انتظام سے ریلیٹڈ نہیں ہے، کیونکہ آپ طاقت کے جب وفاق سے طاقت لے لی گئی اور صوبوں کے اندر بڑھ گئی تو صوبوں کے اندر یہ سیاسی جماعتوں نے مورچے بنا لیے طاقت کے۔ اس طاقت کو توڑنے کے لیے بات کی جاتی ہے، نئے صوبوں کی ڈیلیوری سے اس بات کا کوئی تعلق نہیں ہوتا، چاہے اس کو ڈیلیوری کا لبادہ اوڑھا دیا جائے۔ ہمارے آئین کے اندر 140A مقامی حکومتوں کا نفاذ کا وعدہ کرتا ہے اور فرض کرتا ہے۔ اگر ہمیں کوئی آئین میں رد و بدل کرنا ہے، اول تو ایک صاف شفاف الیکشن کے پروسیس کے بعد ایک لیجیٹیمیٹ اسمبلی آ کے ہمارے آئین کو چھیڑے۔ یہ جو 2 دفعہ اس اسمبلی نے رات کی تاریکی میں بغیر پارلیمنٹری کانورزیشن بیانڈ اے فیو منٹس کے ہمارے آئین کو پامال کیا ہے، اس طرح سے نہیں۔ اگر ایک لیجیٹیمیٹ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ آئین کی تبدیلی ہوگی تو سبسیڈیارٹی کے تحت جو سب سے بہتر تبدیلی کی جا سکتی ہے وہ یہ ہے کہ 140A کے اندر وہ فلیش پہنا دی جائے اس اسکیلیٹن کو، کہ وہ ترتیب سے بتا دے کہ لوکل گورنمنٹ کیا ہوگی، لوکل گورنمنٹ کی رائٹس انشرائن کر دیں۔ جس طرح پروونشل گورنمنٹ کی ڈیٹیل ہے اس طرح لوکل گورنمنٹ کی ڈیٹیل آ جائے، جس طرح نیشنل فائنانس کمیشن ڈیٹیل ہے اس طرح پروونشل فائنانس کمیشن اوارڈ ڈیٹیل ہو جائے، مقامی طور پہ ایٹ دا لوئسٹ لیول پاسبل انڈیپینڈنٹلی پیسہ پہنچ جائے۔ اور اس کے بعد، یہ میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں، آپ کے شو پہ بھی کہوں گا، یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، پوری دنیا کا آزمایا ہوا یہ ایک سلوشن ہے کہ جب پیسہ لوئسٹ لیول پہ آ جائے گا، جب میرے گلی کے مسائل میرے پڑوسی یا میرے اگلی گلی کے اندر رہنے والا یونین کاؤنسل والا کاؤنسلر حل کر پائے گا،
اسی طرح سے نظام پھر چلے گا جب وہ یونین کاؤنسلر جمع ہو کے میونسپیلٹی کے لیول پہ فیصلے کر پائیں گے, میونسپل کاؤنسلر جمع ہو کے میٹروپولیٹن لیول پہ فیصلے کر پائیں گے. یہی وہ احسن ٹھیک. طریقہ ہے جس سے شہر چلتے ہیں, دنیا بھر کے بہتر شہر چلتے ہیں, بہتر صوبے چلتے ہیں. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک.